अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। दोस्तों, हैदराबाद में कोरोना की दहशत के चलते बहुत सारे लोग अपने अजीज़ों से महरूम हुए और इस बीच ऐसे लोग भी कोरोना के नाम पर या कोरोना से मुतासिर होने के शक पर ज़िंदगियों से हाथ धो बैठे, जिनका मुख्तलिफ़ हॉस्पिटल्स में इलाज मुमकिन था, लेकिन उनका बरवक्त इलाज ना होने की वजह से ऐसे कई लोग इंतकाल कर गए। उनमें से मैं चंद एक लोगों के बारे में आप लोगों को बताना चाहूँगा, जो आपकी और हमारी मताए अज़ीज़ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के जानिसार वर्कर थे। ऐसे वर्कर जिन्होंने ज़िंदगी की आखिरी सांस तक जमात का साथ दिया। मैं तकरीबन 3-4 दिन से ये बात सुन रहा हूँ और हमारी अपनी बस्ती बारकस की अवाम का एक तबक़ा MIM को एक मामूली से पौधे से एक बेहतरीन समरावर दरख्त बनाने में उन्होंने जो खिदमत अंजाम दी हैं, जो अपना खून पसीना किया है, ज़िंदगियां लगाई हैं, उसका कभी भी बदल नहीं दिया जा सकता। जहां पर MIM के वफ़ादार और मेहनती वर्करों में मिसबा भाई मरहूम जिनका इंतकाल हुआ है, और रईस भाई मरहूम जिनका इंतकाल हुआ, और साले कुरैशी मरहूम, ये वो लोग थे, फ़खरू भाई और उनकी बीवी, और भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके बारे में मुख्तलिफ़ लोगों ने बोला, चाहे वो अमजदुल्ला ख़ान खालिद हों या ख्वाजा बिलाल हों या महमूद हों, अहमद हों, अबू बकर हों, और बहुत सारे लोगों ने बोला। और यहाँ तक कि MIM के जो गली नुक्कड़ की सतह के भी जो लीडर हैं, इब्तिदाई सदूर वगैरह हैं, मुख्तलिफ़ लोग बेचैन ज़रूर हैं। उनको इस बात की तकलीफ़ ज़रूर है कि उनकी जमात जो इलेक्शनों में मजलिस के हॉस्पिटल्स के जाल के बारे में और ऐसी बहुत सारी तकरीरों में ये बोलते बोलते थकती नहीं है कि मजलिस जो है ना 20 रुपए के कार्ड में जो है ना लोगों का इलाज करती है, 50% लोग जो है ना मेरे पास आके फ्री में जो है ना इलाज के लिए हाथ पैर पढ़ लेते। कई मरतबा ये मुख्तलिफ़ लीडरों से बात सुनी गई है, ख़ास तौर से अवैसी बरादरान से, कि लोग जो है ना आके पैरा तक पढ़ लेते या मजबूरन जो भी है। बहरहाल उनका कहने का मतलब ये होता है कि ये मदद करते हैं। लेकिन मेरा सवाल ये है कि क्या वजह है कि मौजूदा वक्त के इस पेंडेमिक में, जहाँ पर MIM के पास 10 हॉस्पिटल्स हैं, बहुत सारी बिल्डिंग्स हैं, इन हॉस्पिटल्स 2 हॉस्पिटल्स हैं, 10 तकरीबन जो है ना स्कूल्स हैं, और वो स्कूल्स की बिल्डिंग खाली होंगी, तो क्यों नहीं उन स्कूल्स की जो है ना बिल्डिंगों में ये लोग मेकशिफ्ट हॉस्पिटल जो है ना बनाते। और जैसे कि एक ओवैसी शायद हॉस्पिटल का ही जो है ना एक डॉक्टर ने ये भी बात बोली है कि तकरीबन 3000 बेड्स प्रोवाइड किए जा सकते हैं कोरोना के पेशेंट के लिए ख़ास तौर से, लेकिन उनकी जो है ना कोई बात बराबर जो है ना सुनी नहीं जा रही। आखिर ऐसी क्या बात है, क्या वजह है कि MIM ऐसे मुश्किल वक्त में वो हॉस्पिटल जो आवाम की कौम की मताए अज़ीज़ है, बार बार बोलते थकते भी नहीं, वैसे जो है ना हॉस्पिटल्स को जो है ना कोविड के लिए पेशेंट्स के लिए जो है ना प्रोवाइड नहीं कर पा रही। और मैं जिन लोगों का आपको जिक्र किया हूँ, इनमें से शायद ही कोई जो है ना कोविड का पेशेंट होगा कि कोई कोरोना के पेशेंट होने की वजह से हम उनका इलाज नहीं कर रहे। क्या साले कुरैशी जो है ना कोरोना के पेशेंट थे? क्या मिसबा भाई थे? क्या रईस भाई थे? क्या खैरू चचा थे या उनकी वाइफ थे? इन बातों का जवाब बराह मेहरबानी, बराह करम असदुद्दीन अवैसी दें या अकबरुद्दीन अवैसी दें या दीगर लीडरान दें, और बोले ये समझाएं कि क्या अगर किसी पार्टी वर्कर को, पार्टी लीडर को अगर कोरोना का मर्ज़ आ जाए तो MIM जो है ना उसको हॉस्पिटल में लेगी, ना उसका इलाज करेगी, ना करने देगी। ये बातें तो हो रही हैं कि भाई वो फलां हॉस्पिटल में जो है ना हम वो एक बेड वो कर रहे थे, भीख देने वाली जैसी बातें हो रही हैं। क्यों कर रहे हैं ये सब बातें?
جہاں پر خواجہ بلال نے یہ بات بولی تھی کہ بھائی آپ جو ہے نا مجلس کے مخالفین کو جو ہے نا مت دو، وہ خواجہ بلال کو مت دو یا امجد اللہ خان کو مت دو، دیگر جو بھی بولی ان لوگوں نے بات، وہ جذبات میں وہ بات بولی ہے. بھائی جب اویسی ہاسپٹل جب قوم کی متاع عزیز ہے تو کس طرح سے جو ہے نا آپ اس کو جو ہے نا تعصب کی نظر سے دیکھتے ہوئے جو ہے نا تیرے چھت میرے بگن کرتے. اور اس بات کا جواب مجلس کے ان ورکروں کو حاصل کرنا چاہیے کہ جو لوگ عوام کو جو ہے نا دھوکہ بھی دے رہے ہیں، عوام کے ساتھ صرف اور صرف وہ بات کرتے ہیں جس کا جو ہے نا ان کو فائدہ ہے، صرف ان کو جن باتوں کا فائدہ ہے وہی باتیں کرتے ہیں. تو وہ یہ بات سمجھائیں کہ کیا ایم آئی ایم بہار کے الیکشنز میں یہ سب بات بتائے گی، یہ جو تکالیف ہیں اس کے بارے میں اظہار کرے گی؟ ہاں. اور جو بہار کے الیکشن میں جب پچھلی بار 2015 میں نے جو بات بولی تھی، اس بار بھی یہ بات بول رہا ہوں کہ پچھلے 5 سال میں جس طرح سے بھی تم لوگوں نے کام کیا ہے، بھائی تمہارا رپورٹ کارڈ کیا ہے؟ کیا وہاں پر بھی اگر عوام میں اگر اپنی ایک ساکھ بنا لیں گے تو لوگوں کو ایسے ترسائیں گے، تڑپائیں گے؟ کیا یہاں کی جو گراؤنڈ ریالٹی ہے اور یہاں کی جو سچائی ہے یہ بتانے کا دمخم رکھتے ہیں اسد اویسی؟ اس سچ کا سامنا کرنے کی ہمت رکھتے ہیں؟ ہاں. آپ لوگوں کو بولتے کہ بھائی جو ہے نا ہم جو ہے نا سیاسی طور پہ جو سو ہر طرح سے جو سو ہم لڑیں گے، ہم کانگریس کو ایسا کر دیں گے، ہم ان کو ایسا کر دیں گے، ان کو ایسا کر دیں گے، ہم جو ہے نا مسلمانوں کی آواز بنیں گے. یہاں پر جو مسلمان آواز اٹھا رہے ہیں ان کی تو جو ہے نا آواز دبا دینے کے در پہ ہیں آپ لوگ. بیماریوں کے جو ہے نا معاملے میں اگر کوئی بول رہا تو ان کا دشمن بننے کر رہے ہیں آپ لوگ. باضابطہ آپ کے پاس کی جو ہے نا کئی کارپوریٹرز شاید اس بارے میں جو ہے نا یہ بھی بولتے سنے گئے ہیں کہ وہ لوگوں کو دھمکی دے رہے ہیں کہ بھائی اگر ہمارے بارے میں ایسا بولیں گے تو ہم آپ کے نہیں، آپ کے گھر، اگر آپ کہیں پر بھی رہیں گے تو آپ کے گھر والوں کے خلاف جو ہے نا قانونی کارروائی کر دیں گے اور ان لوگوں کو پریشان کر دیں گے. اب یہ حرکتوں پر، یہ اوجھے اور گھٹیا ہتھ کنڈوں پہ جو ہے اتر آئیں گے آپ لوگ. تھوڑا سا اس بات کا نوٹس لو کہ کیا ایم آئی ایم کے کارپوریٹرز جو آنے والے کارپوریشن کے الیکشن میں ان کی ایسی بات کرنے سے کیا عوام جو ہے نا ان کے ساتھ کھڑے گی؟ یہ الگ بات ہے کہ جو ہے نا بوکسنگ کرتے ہوں گے، کوئی دوسری چیزیں کرتے ہوں گے، لیکن عوام میں کیا منہ سے جائیں گے آپ لوگ؟ تھوڑا اس بات کا احساس کرو اور فکر کرو، اور لوگوں کے دلوں سے بدوا مت لو، لوگوں کے دلوں کی ہائے مت لو، لوگوں کے ساتھ ایسے ظلم مت کرو کہ پھر ان کی جو بدوا ہے، ان کی جو آہ ہے، وہ جو ہے نا آسمان چیر کے جو ہے نا رب العالمین تک پہنچ جائے اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا ان کی بدوا آپ کے حق میں قبول کر لے. آپ بڑی ایموشنل باتیں کرتے ہیں کہ ایک دن میں نہیں رہوں گا، ایک دن اکبر نہیں رہیں گا، یہ جماعت رہیں گی، جماعت کو سنبھالنا ہے. کون سنبھالیں گے جماعت؟ ہاں. آپ اپنے عزائم اور اپنے کاموں سے تو، اپنی پلاننگ سے تو بتاتے کہ یہ جماعت تو جو ہے نا آپ کی اور آپ کی جو ہے نا آل اولاد کی، جو ہے آپ کے گھرانے کی جو ہے نا ملکیت رہیں گی، اور اس کو جو ہے نا صرف اور صرف جھوٹے طور پہ قوم اور امت کی جماعت کے نام پہ جو ہے نا لوگوں کو بیوقوف بنا رہے. شرم کرو، ڈرو اس دن سے جس دن ملک الموت آ کر کے جو ہے نا روح قبض کریں گے، تو تب یہ سارے ہتھ کنڈے اور ساری ہوشیاریاں جو ہے نا دھری کی دھری رہ جائیں گی. میں اللہ رب العزت سے دعا کروں گا کہ اللہ رب العزت تم کو جو ہے نا ہدایت عطا کرے، تم کو، تمہارے ساتھ کے دوسروں کو جو سیاسی سرغنے بنتے جا رہے ہیں. انہی باتوں کے ساتھ مجھے دیجیے گا اجازت. بات کہتے کہتے اگر میں جذبات میں کچھ باتیں ایسی بول گیا ہوں جس سے کسی کو تکلیف بھی ہوئی ہے تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں. لیکن میں چاہتا ہوں کہ ہماری قوم کے لیڈران عوام کا احساس کریں اور ان کی تکالیف میں مدد کرنے کے لیے کھڑیں، نہ کہ سیاسی شعبے بازی کریں. خالی کہ بہار کے الیکشن تھے تو لوگوں کو جو ہے نا جانے کے لیے 500 روپے دے دیے، جی ایچ ایم سی کا الیکشن آنے والا ہے تو جو ہے گھروں پہ جو ہے نا لوگوں کو کھڑا کے جو ہے نا اناج دے دیے، خالی بانٹ دیے. دیکھو، یاد رکھو، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَمَكْرُهُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. تو اگر ایسا مکر کرو گے تو اللہ تعالیٰ بھی جو ہے نا تمہاری ان چیزوں کو جو ہے نا توڑ کے جو ہے نا ان چیزوں کا بہت خطرناک جواب دینے کے لیے اللہ رب العزت بھی بیٹھا ہے. اس بات کی ضرور فکر کرو اور اپنی جماعت کے لوگوں کو بولو کہ غنڈہ گردی کرنے کے بجائے لوگوں کے ساتھ محبت سے پیش آئیں. خیال رکھیں اپنا سب. السلام علیکم.